اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ويسالونك عن المحيض قل هو اذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فاذا تطهرن فاتوهن من حيث امركم الله سورۃ البقرا آیت نمبر دو سو بائیس ترجمہ پوچھتے ہیں حیض کا کیا حکم ہے کہو وہ ایک گندگی کی حالت ہے اس میں عورتوں سے الگ رہو ان کے قریب نہ جاؤ جب تک کہ وہ پاک صاف نہ ہو جائیں پھر جب وہ پاک ہو جائیں تو ان کے پاس جاؤ اس طرح جیسا کہ اللہ نے تم کو حکم دیا ہے اور اللہ ان لوگوں کو پسند کرتا ہے جو بدی سے باز رہیں اور پاکیزگی اختیار کریں صورت البقرہ حاشیہ نمبر دو سو اٹھتیس اصل میں ازا کا لفظ استعمال ہوا ہے جس کے معنی گندگی کے بھی ہیں اور بیماری کے بھی حیض صرف ایک گندگی ہی نہیں ہے بلکہ طبی حیثیت سے وہ ایک ایسی حالت ہے جس میں عورت تندرستی کی بنسبت نسبت بیماری سے قریب تر ہوتی ہے صورت البقرہ حاشیہ نمبر دو سو انتالیس قرآن مجید اس قسم کے معاملات کو استعاروں اور کنائیوں میں بیان کرتا ہے اس لیے اس نے الگ رہو اور قریب نہ جاؤ کہ الفاظ استعمال کیے ہیں مگر اس کا مطلب یہ نہیں کہ حائزہ عورت کے ساتھ ایک فرش پر بیٹھنے یا ایک جگہ کھانا کھانے سے بھی احتراز کیا جائے اور اسے بالکل اچھوت بنا کر رکھ دیا جائے جیسا کہ یہود اور حنود اور بعض دوسری قوموں کا دستور ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حکم کی جو توضی فرما دی ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اس حالت میں صرف فعل مباشرت سے پرہیز کرنا چاہیے باقی تمام تعلقات بدستور برقرار رکھے جائیں صورت البقرہ حاشیہ نمبر دو سو چالیس یہاں حکم سے مراد حکم شری نہیں ہے بلکہ وہ فطری حکم مراد ہے جو انسان اور حیوان سب کی جبلت و ودیت کر دیا گیا ہے اور جس سے ہر متنفس بتبا واقف ہے